अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त गज़ा में जंग बंदी चल रही है, लेकिन उसके बावजूद इज़राइल की तरफ से फ़लस्तीनियों पर हमले नहीं रुके। क्या कुछ हो रहा है उस पर एक नज़र करेंगे और उसके साथ ही इस वक्त बहुत सारी ताज़ा अपडेट्स गज़ा के हवाले से, इज़राइल हमास जंग के हवाले से जो है वो सामने आई हैं, वो आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। उसके साथ ही जो जंग बंदी का मुआहदा हुआ है उसको लेकर भी कुछ खुफिया लीक्स जो है वो सामने आई हैं। उसके अलावा गज़ा में जंग बंदी के बाद इमारतों के मलबे तले कई नाशें मिली हैं, उस पर भी मुख्तसरन एक नज़र करेंगे और मलबे से अल्लाह की कुदरत का करिश्मा जो देखने को मिला है वो भी आपको दिखाएंगे। इज़राइल और हमास के दरमियान जंगबंदी का आज छठा दिन है। पहले 4 रोज़ा जंगबंदी कर दी गई थी, फिर मज़ीद 2 दिनों का इजाफ़ा कर दिया गया और अब जो है ऐसी उम्मीदें ज़ाहिर की जा रही हैं कि जंगबंदी में मज़ीद तोसी हो सकती है। अभी रिपोर्ट सामने आई है कि मज़ीद कैदियों की रिहाई के बदले जंगबंदी में 5 रोज़ की तोसी पर मुज़ाकरात हो रहे हैं। जी हाँ, इज़राइल पर मज़ीद दबाव बढ़ रहा है कि वो जंगबंदी में मज़ीद तोसी करे और जो जंग जारी है उस तनाज़े का हल तलाश करने के लिए कैदियों के तबादले के अमल को आगे बढ़ाए। लेकिन खुफिया रिपोर्टों के मुताबिक इज़राइल में गिरोह वो भी है जो नहीं चाहता कि जंगबंदी में तोसी की जाए। वहीं हमास की तरफ से जंगबंदी में तोसी को लेकर मुस्बत इशारे मिल रहे हैं। अब यह खबर बड़ी निकल कर सामने आई है कि कतर में इज़राइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मुसाद और CIA के सरबराहान की मीटिंग हुई है। वहीं कतर और मिस्र बड़ी एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं कि जंगबंदी को जो है मुस्तकिल किया जाए। इस बारे में अल जज़ीरा की रिपोर्ट में कहा गया है कि मिस्र ने जहां इस्राएली हुक्काम और फ़लस्तीनी हुक्काम से गुफ्तगू की है, वहीं कतर में जंगबंदी के सिलसिले में असल कोशिशें जो है वो लगातार की जा रही हैं, क्योंकि यहाँ पर अमरीकी और इजरायली हुक्काम ने कतर के वज़ीर आज़म से मुलाकात की है। दूसरी तरफ अरब ममालिक और यूरोपीय यूनियन ने भी स्पेन में फ़लस्तीन और इजराइल के तनाज़े के हवाले से होने वाली मीटिंग में फ़लस्तीन और इजराइल के दरमियान हल की ज़रूरत पर इत्तिफ़ाक़ किया है। इजराइल एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है कि हमास को दहशतगर्द करार दिया जाए। नित नए ड्रामे रचे जा रहे हैं और प्रोपेगेंडा मिशनरी और आलमी मीडिया जो है फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ इजराइली दहशतगर्दी को जायज़ ठहराने के लिए हर मुमकिन कदम उठा रहा है, हर मुमकिन कोशिशें हो रही हैं। मीडिया पर मुकम्मल कंट्रोल के बावजूद अब इजराइल, लेकिन इन सब के बावजूद जो है दुनिया भर में वो जलील होता हुआ नज़र आ रहा है। जो भी कैदी हमास की कैद से छूटे हैं वो हमास की तारीफ़ में ऐसे कसीदे पढ़ रहे हैं कि इजराइल जो है अपना ज़हनी तवाज़ुन खोता जा रहा है। हमास की जानिब से रिहा किए गए इजराइली यरगमालियों को पहल तो मीडिया के सामने आने की इजाज़त नहीं दी गई। ये उस वक्त हुआ जब पहले ही जब 2 कैदियों को रिहा किया गया था तो उन्होंने हमास की खुलकर तारीफ़ की थी, जिसके बाद उन्हें मीडिया से दूर रखा गया। लेकिन जो भी यरगमाली गुफ्तगू कर रहे हैं वो सिर्फ तारीफ़ें ही करते हुए नज़र आ रहे हैं। हमें कहते हैं कि तारीफ़ों की भी ज़रूरत नहीं है, बल्कि जो यरगमाली जिन्हें हमास ने अपना मेहमान बताया था उनके चेहरे खुद बता रहे हैं कि वो किसकी मेज़बानी से लौटे हैं। चेहरे पर इतनी खुशी है कि वल्लाह ऐसा महसूस होता है कि वो आगे जाकर इस्लाम कबूल कर लेंगे। अगर वो इतना तो नहीं तो कम से कम उनके चेहरे देखकर देखने वालों का नज़रिया जो है इस्लाम को लेकर, हमास को लेकर बदल ज़रूर जाएगा। रिहाई के बाद मीडिया से गुफ्तगू में एक कैदी ने इंकिशाफ किया कि उन्हें जब सुरंगों में रखा गया तो उस वक्त उनसे मिलने के लिए हमास के सरबराह खुद पहुंचे थे। यानी कि हमास के जो सरबराह याह्या सिनवार हैं वो वहां पहुंचे थे, जहां उन्होंने यरगमालियों से बात की, उन्हें तसल्ली दिलाई और उन्हें यकीन दिलाया कि आप लोगों को कुछ नहीं किया जाएगा, आपकी हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा और हर तरह से आपका ख्याल रखा जाएगा। और जो कुछ कहा गया, जितनी बातें याह्या सिनवार ने कही, वो सब कुछ करके हमास के जंगजों ने कर दिखाया। गुज़िश्ता रोज़ भी एक खत जो है लगातार वायरल हो रहा था, जिसमें एक कैदी की मां ने बताया था कि उनकी बेटी के साथ हमास का उसने सलूक कैसा था। वो कहती है कि वो खुद उनकी बेटी जो है वो खुद को मलिका समझने लगी थी। दूसरी जानिब जो है इजरायली जेलों में कैद फ़लस्तीनियों ने जो जुल्म की दास्तानें सुनाई हैं, उसने इजराइल का मकरूह चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया है। बहरहाल गुज़िश्ता रोज़ एक ड्रामा जो है एलन मस्क के सामने भी रचा गया था, एक स्टेज तैयार करके दिखाया गया था कि हम पर इतना जुल्म हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है।
پھر ایلن مسک نے نتنیاہو سے اس بات پر اتفاق کیا تھا کہ اب حماس کو تباہ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں بچا۔ وہیں اس طرح کے اسٹیج ڈرامے کے بعد بیروت میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حماس کے سینئر رہنما اور ترجمان اسامہ حمدان نے کہا کہ جس طرح ایلن مسک نے اسرائیل کا دورہ کیا ہے اسی طرح اب انہیں غزہ کا بھی دورہ کرنا چاہیے اور اسرائیلی بمباری سے کی گئی غزہ کی تباہی کو انہیں دیکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ دیکھیں گے تو انہیں اندازہ ہو جائے گا کہ قتل و غارت کسے کہا جاتا ہے۔ اس دوران انہوں نے اسرائیلی قید سے رہا ہونے والے فلسطینیوں کے ساتھ جو اسرائیل کا وحشیانہ سلوک تھا اس کے بارے میں بھی انہوں نے بتایا۔ ویسے کئی خواتین نے اسرائیلی فوج کی کمینگی اور ان کی حیوانیت کی کئی کہانیاں جو ہے وہ سنائی ہیں۔ جیلوں میں خواتین کے ساتھ ہونے والا سلوک جو خاتون نے بتایا ہے وہ رونگٹے کھڑا کر دینے والا ہے۔ یہ فلسطینی خاتون ہے جسے رہا کیا گیا ہے، اس نے اسرائیلی بربریت کے بارے میں بات کی، بتایا کہ ہمیں فرش پر سونے پر مجبور کیا گیا، کوئی چادر نہیں، کوئی کھانا نہیں، کوئی ٹوائلٹ تک نہیں، خواتین کو عریاں کر کے مارا پیٹا گیا، برہنہ کر کے ان کی تلاشی لی جاتی، کوئی طبی امداد انہیں نہیں پہنچائی گئی بلکہ 8 افراد کو جو ہے چھوٹے سے کمرے میں سونے پر مجبور کیا جاتا۔ اس کے برعکس دیکھیے کہ حماس نے اپنے ارغمالیوں کے ساتھ کس طرح کا حسن سلوک کیا جس سے کہ وہ آج ہنستے ہوئے وہاں سے نکل رہے تھے۔ اس طرح کی تصویریں جو ہے ویڈیوز جو ہے وہ ہم لگاتار دیکھ ہی رہے ہیں۔ یہ ایک اور اسرائیلی جیل سے رہا ہونے والا سب سے کم عمر فلسطینی قیدی ہے۔ اس کا سر دیکھیے کہ کیا حال انہوں نے اس کے ساتھ کیا۔ ایک طرف سے جو ہے اس کا سر جو ہے پوری طرف سے چپٹا ہو گیا ہے۔ دراصل اسرائیلی فوج نے اس کے سر پر جو ہے گولی مار دی تھی اور جب اس نے ایک جلتی ہوئی بوتل جو ہے اس نے پھینک دی تھی۔ ان کی جدوجہد آپ کو نظر آئے گی کہ ان کے بڑے ہوں، بڑے بوڑھے ہوں یا بچے ہوں یا خواتین ہوں، وہ آزاد فلسطین کے لیے اپنی قربانیاں جو ہے وہ لگاتار پیش کر رہے ہیں۔ انسانیت سوز مظالم کا یہ کس طریقے سے سامنا کر رہے ہیں یہ دیکھ کر سن کر جو ہے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ صفاقی کے باوجود اسرائیل کو وکٹم اور فلسطینیوں کو دہشت گرد کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ یہ ایک نہیں، اس طرح کے اسرائیلی جیلوں میں قید ہر فلسطینی کی جو ہے ایک دردناک کہانی ہے۔ آج کئی قیدی ہیں جن کے ساتھ جس طریقے کا سلوک کیا گیا وہ اگر دنیا کے سامنے رکھا جائے تو دنیا جو ہے وہ دنگ رہ جائے گی، حیران رہ جائے گی۔ کچھ ایسے ہیں کہ اتنی اذیتیں انہیں اور ذہنی تکالیف انہیں دی گئی ان جیلوں میں کہ ان کی یادداشت جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ ایسے بہت ساری جو ہے وہ کہانیاں ہیں جو اسرائیلی جیلوں میں قید جو ہے فلسطینیوں نے سنائی ہیں۔ جیسے غزہ میں جنگ بندی ہے، بمباری رکی ہوئی ہے، لیکن غدار اپنی غداری کا مظاہرہ لگاتار کر رہے ہیں۔ اسرائیل نے جو ہے غزہ سے اب مغربی کنارے یعنی کہ ویسٹ بینک میں اپنی ہلاکت خیز جارحیت میں اضافہ کر دیا ہے۔ فلسطینیوں پر لگاتار دھاوا بولا جا رہا ہے۔ ریڈ کے بہانے جو ہے کئی فلسطینیوں کو قتل کر دیا گیا ہے، سینکڑوں کو گرفتار کر کے لے جایا گیا ہے۔ ابھی جو ہے خبر سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیلی فورسز نے جو ہے جنین کے کئی علاقوں میں چھاپے مارے ہیں جن میں جنین پناہ گزین کیمپ بھی شامل ہے جس میں کم از کم 3 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ اسرائیلی فوج نے جنین میں ایک اسپتال کو بھی گھیرے میں لے کر طبی ٹیموں کے کام کو بھی روک رکھا ہے۔ وہیں بہت سارے فلسطینیوں کو حراست میں لیا گیا ہے، ان میں زیادہ تر نوجوانوں کو جو ہے ان کے گھروں سے یا اسرائیلی چوکیوں سے اٹھایا گیا ہے۔ وہیں ابتدائی جنگ بندی کے 4 دنوں کے دوران کی اگر بات کی جائے یعنی کہ ابھی 4-5 دنوں کی اگر بات کی جائے تو اسرائیل نے مقبوضہ مشرقی یروشلم اور مغربی کنارے سے کم از کم 133 فلسطینیوں کو گرفتار کیا ہے، جبکہ اگر شروعات سے بات کی جائے تو تقریباً 3300 سے زائد جو ہے وہ فلسطینیوں کو حراست میں لیا گیا ہے۔ وہ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں بھی یعنی کہ رام اللہ کے مغرب میں واقع بیتونیا اور دوسرے علاقے میں جو ہے وہاں بھی دعویٰ بولا اور 2 نوجوانوں کو گولی مار دی جس کے نتیجے میں وہ جو ہے شہید ہو گئے ہیں۔ وہیں ایک اور علاقے میں جو ہے وہاں بھی دعویٰ بولا گیا، وہاں بھی ایک نوجوان کو گولی مار کر جو ہے زخمی کیا گیا ہے۔ وہیں جنگ بندی معاہدے کے بعد غزہ میں بڑے پیمانے پر امداد کی رسائی سے متعلق اسرائیل جو ہے بڑے بڑے دعوے کر رہا ہے لیکن حقیقت اس کے برخلاف بتائی جا رہی ہے۔ جنگ بندی معاہدے کے تحت غزہ میں روزانہ 160 سے لے کر 200 ٹرکوں کے امداد کی ترسیل طے پائی گئی تھی، لیکن دعووں کے باوجود جو ہے امدادی سامان کو لوگ اب بھی ترس رہے ہیں۔ جتنی امدادی ٹرک روزانہ بھیجنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے اگر اتنا مان بھی لیا جائے تو بھی جو ہے وہ ضرورت کے آدھے سے بھی کم ہے۔
ایسے میں جس طریقے کی مدد پہنچائی جا رہی ہے اس کو لے کر کافی سوالات کھڑے ہو رہے ہیں۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کی ایجنسی کے ترجمان خود بتاتی ہیں کہ لوگ اس وقت پناہ گاہوں میں بھاری کپڑے، گدے اور کمبل مانگ رہے ہیں اور کچھ تباہ شدہ گاڑیوں میں سونے کو مجبور ہیں۔ ان کے مطابق جو ہے ضروریات بہت زیادہ ہیں کیونکہ ان کا سب کچھ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے بمباری کی وجہ سے۔ تمام چیزیں، ان کا جو ساز و سامان تھا، ان کا گھر تھا، ان کی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، پوری طریقے سے تباہ ہو گئی ہے۔ اور انہیں اب ایسا ہے کہ انہیں ہر چیز کی اب ضرورت ہے، انہیں ہر چیز کو نئے سرے سے بنانا ہے۔ ایسا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 7 اکتوبر کے بعد سے تقریباً 18 لاکھ فلسطینی جو ہے بے گھر ہو چکے ہیں، یعنی 50 دنوں میں صرف 50 دنوں میں جو ہے 18 لاکھ لوگ جو ہے بے گھر ہو گئے ہیں۔ تقریباً 1.5 لاکھ سے زائد عمارتیں جو ہے وہ تباہ ہو گئی ہیں، اسپتال پوری طرح تباہ ہو گئے ہیں۔ جو بھی اسپتال بچے تھے انہیں بھی جو ہے اسرائیلی فوج نے وہاں پہنچ کر ٹینکوں کے ذریعے جو ہے انہیں بند کر دیا، اپنی بندوقوں کے زور پر جو ہے انہوں نے اسے ختم کر دیا ہے۔ وہیں غزہ میں جنگ بندی کے بعد ملبے میں دبے افراد کو اب نکالنے کا کام بھی آہستہ آہستہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ وحشیانہ بمباری کے باعث سینکڑوں عمارتیں ملبے کا ڈھیر بنی ہوئی تھی، جبکہ تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے سے جو ہے شہداء کی لاشیں ملنے کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملبے سے مزید 160 لاشیں نکالی جا چکی ہیں۔ وہیں فلسطینی حکام کی اگر بات مانی جائے تو 6000 سے زائد افراد جو ہے وہ اب بھی ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ وہیں غزہ کے ملبے سے جو ہے اللہ کی قدرت کا حیران کرنے والا منظر وہاں دیکھنے کو ملا ہے۔ غزہ میں ایک عمارت کے ملبے سے 37 دن بعد ایک نومولود کو نیم مردہ حالت میں برآمد کیا گیا اور اسے 3 گھنٹے تک طبی امداد دی گئی، جس کے بعد بچے نے جو ہے سانس لینا شروع کر دی۔ اس گھر پر اسرائیل نے جنگ کے پہلے ہفتے میں بمباری کی تھی، جس میں گھر مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا۔ اس دن سے یہ علاقہ مسلسل بمباری کا نشانے پر تھا۔ اس کی وجہ سے ریسکیو کام جو ہے وہ وہاں نہیں ہو سکا، اور اب جو ہے جو جنگ بندی ہوئی ہے اس کے بعد ریسکیو اہلکار وہاں پہنچے، وہاں انہوں نے ملبے سے لاشیں نکالنی شروع کر دی تو یہ بچہ انہیں وہاں ملا۔ پہلے تو انہوں نے بھی یہ سمجھا کہ یہ بچہ جو ہے وہ مردہ ہے، لیکن امدادی ٹیم میں شامل ڈاکٹروں نے جو ہے پھر 3 گھنٹے تک اس کے اوپر محنت کی تو پھر نومولود نے جو ہے وہ سانس لینا شروع کر دیا، اور فضا اللہ اکبر اور سبحان اللہ کے نعروں سے جو ہے وہ گونج اٹھی۔ اب بچے کو اسپتال میں لے جایا گیا ہے جہاں اس کا علاج جو ہے وہ جاری ہے۔ یا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا اللہ، یا اللہ۔ اس کے علاوہ جنگ بندی کے باوجود فلسطینیوں کی مشکلیں کم نہیں ہوئی ہیں۔ ہم نے پہلے بتایا کہ کیا حالات وہاں کے ہو گئے ہیں۔ وہیں اب عالمی ادارہ صحت نے جو ہے وہ خبردار کیا ہے کہ غزہ میں جاری جنگ کے نتیجے میں وہاں کی آبادی کو اب بمباری سے جو خطرہ لاحق تھا وہ الگ بات ہے، اب بیماریوں سے موت کے خطرات لاحق ہیں، کیونکہ پانی نہیں ہے، بہت ساری اشیاء نہیں ہے جس کی وجہ سے ان کا علاج ہو سکے۔ اب جو ہے بیماریوں کی وجہ سے وہاں موت کے خطرات منڈلانے لگے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم صحت کے اس نظام کو دوبارہ فعال نہ کر سکے تو پھر بمباری سے زیادہ لوگوں کو بیماری سے مرتے ہوئے ہم لوگ دیکھنے والے ہیں۔ انہوں نے شمال غزہ میں شفا اسپتال کے منہدم ہونے کو بھی ایک المیہ قرار دیا اور اسرائیلی فورسز کے ہاتھوں اس کے طبی عملے کی حراست میں لینے پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ ہر سال 29 نومبر کو فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ آج 29 نومبر ہے۔ اس سال یہ دن پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہے کہ کس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ اسرائیل نے اس سال سیلف ڈیفنس کی آڑ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں اور محصور غزہ میں ہزاروں بچوں اور خواتین سمیت ہزاروں شہریوں کو جو ہے وہ شہید کر دیا ہے۔ فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن فلسطینی عوام کو درپیش جاری جدوجہد کی یاد دہانی کے طور پر آج منایا جاتا ہے اور عالمی برادری کو فلسطین کی آزادی کا عزم یاد دلایا جاتا ہے۔ یہ دن گہری تاریخی اہمیت کا بھی حامل ہے اور فلسطین اور اس کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا اعادہ کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم کے طور پر کام کرتا ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 29 نومبر 1977 کو فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن منانے کا اعلان کیا تھا۔ اس دن کا بنیادی مقصد فلسطینی عوام کے لیے بین الاقوامی حمایت اور یکجہتی کو فروغ دینا ہے۔ اس کا مقصد ان کی حالت زار کے بارے میں بیداری پیدا کرنا ہے، ہمدردی پیدا کرنا ہے اور تنازعات کا پرامن اور منصفانہ حل تلاش کرنے کے لیے اقوام کے درمیان تعمیری مکالمے کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ اور مزید برآں یہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت اور آزادی اور انصاف
समेत उनके हुकूक को बरकरार रखने के आज़म का भी इआदा करता है। तो नाज़रीन हम बढ़ते हैं मुल्क की खबरों की तरफ। गुजरात हाई कोर्ट ने मंगल को एक अर्जी को खारिज कर दिया जिसमें 5 वक्ता अजान के लिए लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर पाबंदी का मुतालबा किया गया था। हाई कोर्ट के मुताबिक अजान की आवाज़ आलूदगी पैदा नहीं करती है क्योंकि ये 10 मिनट से भी कम वक्त तक रहती है। दरअसल अर्जी गुजार ने दलील ये पेश की थी कि अजान के लिए लाउड स्पीकर के इस्तेमाल से खुसूसन मरीज़ों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। ताहम बेंच ने कहा कि हम ये समझने से कासिर हैं कि सुबह के वक्त लाउड स्पीकर के ज़रिए अजान देने वाली इंसानी आवाज़ किस तरीके से सौती आलूदगी पैदा करने की डेसिबल हद तक जो है वो पहुँच सकती है कि जिससे कि आवाम की सेहत को बड़े पैमाने पर ख़तरात लाहिक होते हैं। और जैसे जजेस ने कहा कि दरख्वास्त में साइंसी तौर पर यह ज़ाहिर करने के लिए कोई बुनियाद नहीं रखी गई थी कि 10 मिनट तक अजान से पैदा होने वाली आवाज़ सौती आलूदगी का बाइस बनती है। वहीं गड़बड़ और शोर की दलील को मुस्तरद करते हुए अदालत ने मजीद कहा कि तुम भी 2 पूजा करते हो, भजन करते हो, क्या उससे सौत की आलूदगी पैदा नहीं हो रही है। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार के वकील से सबूत फराहम करने का भी जो है वो मुतालबा किया। 17 दिन तक सुरंग में फंसे रहने के बाद आखिरकार 41 मजदूरों को जो है वो बाहर निकाल लिया गया है। उन्होंने हिम्मत नहीं हारी जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी की जो उम्मीदें थी वो बरकरार थी। नतीजा निकला कि 28 नवंबर को तमाम मजदूरों को हिफाजत सुरंग से बाहर निकाल लिया गया है। तमाम कारकुनों को 800 मिलीमीटर कतर के पाइप के ज़रिए बाहर निकाला गया है। एनडीआरएफ की टीम पाइप के ज़रिए मज़दूरों तक पहुंची, फिर उन्हें बाहर निकालने का काम शुरू किया गया। मज़दूरों को एम्बुलेंसों में अस्पताल भेजने का अमल भी शुरू कर दिया गया है। वहीं मज़दूरों के लवाहिकीन को टनल के अंदर भी भेज दिया गया है। वो सर्दियों के लिए मौजू कपड़े लेकर जो है वो उन तक पहुँचे हैं। हिंदुस्तान के महकमे आसार कदीमा यानी कि ASI ने वाराणसी में ज्ञानवापी मस्जिद के साइंसी सर्वे की रिपोर्ट सौंपने के लिए अब मज़ीद 3 हफ्तों का वक्त तलब किया है। ख्याल है कि सर्वे का काम तकरीबन 1 महीने पहले ख़त्म हो चुका था, लेकिन ASI ताहाल रिपोर्ट अदालत में सौंपने से कासिर है। अदालत ने ASI को गुज़िश्ता 18 नवंबर को भी रिपोर्ट सौंपने के लिए 10 दिनों की मोहलत दी थी। ASI ने 15 दिनों की मोहलत मांगी थी, लेकिन अदालत ने उससे इनकार करते हुए महज 10 दिन की मोहलत दी थी। और ASI ने ज्ञानवापी मस्जिद के सर्वे का काम आपको मालूम होना चाहिए कि 4 अगस्त को शुरू किया था, लेकिन मस्जिद के वज़ू खाने को इससे अलहदा रखा गया था जिसे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर सील कर दिया गया है। तो नाज़रीन खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.fikrokhabar.com की तरफ रुख कर सकते हैं। वीडियोज़ के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।